Welcome to my show Inside. नाज़रीन अॼो को जेको ॾींहुं रहियो आहे उहो बि सियासी लिहाज़ खां तमामु घणो हैपनिंग सां भरपूर आहे। सियासी डेवलपमेंट्स मथां डेवलपमेंट्स असांखे नज़र अचनि पियूं, कुझु एक्सपेक्टेड ऐं कुझु अनएक्सपेक्टेड जेके ख़बरूं आहिनि उहे अॼु समूरो ॾींहुं साम्हूं ईंदियूं रहियूं आहिनि। ऐं हीअ त थिया जेके मुल्क अंदरि जेके मामला थिया आहिनि उन्हनि माहौल खे गरम कयो आहे, पर उन खां सवाइ लंडन अंदरि जेके मामला थियनि पिया, हिकु भेरो ॿीहर लंडन बि सियासी सरगर्मी जो मर्कज़ नज़र अचे पियो ऐं लंडन मां बि जेके ख़बरूं या जेके बयान साम्हूं अचनि पिया उन्हनि पिणु हिते सियासी माहौल खे गरमाए छॾियो आहे। त अॼो को प्रोग्राम उन्हनि समूरे डेवलपमेंट्स खे फोकस कंदासीं। ईंदड़ ॾींहंनि में जेको सिनेरियो ठहे पियो उनजो जेको ताल्लुक़ आहे, गहरो लिंक आहे इन्हनि समूरनि डेवलपमेंट सां। प्रोग्राम जे आगाज़ जेको असां कंदासीं उहो लंडन खां करे था वठूं त उते छा पियो थिए, समूरियूं नज़रूं उते आहिनि ऐं उनखां पोइ जेके हिते डेवलपमेंट्स थियूं आहिनि उन्हनि खे पिणु प्रोग्राम जो हिसो बणाईंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ असां कराईंदसि। मूंखे जॉइन कियो आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ सीनियर अॻवान आहिनि फयाज़ भुट साहब, वीडियो लिंक ते मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि। मुस्लिम लीग नून सां ताल्लुक़ रखंदड़ सीनियर अॻवान आहिनि राहिला ख़ादिम साहिबा, मूंसां गॾु वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। मियां फ़ारूक साहब आहिनि जेके सीनियर सहाफ़ी आहिनि, एनालिस्ट आहिनि, यूके खां असां सां गॾु वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। ऐं मूंसां गॾु कुझु देरि में मुसरत जमशेद चीमा साहिबा आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां ताल्लुक़ रखनि थियूं, उहे पिणु मूंखे जॉइन कंदियूं कुछ देर खां पोइ प्रोग्राम में। जेके मेहमान मौजूदु आहिनि उनखे असीं भलीकार चऊं था, उन्हनि पंहिंजो वक़्तु कढियो आहे अॼु के प्रोग्राम में गुफ्तगू लाइ। ऐं ॿियनि मेहमाननि जी इजाज़त सां मियां फ़ारूक साहब आपकी तरफ आती हूँ। मैंने जिक्र किया कि कुछ तो यहाँ की जो खबरें हैं उन्होंने बड़ा सियासी माहौल को गरमा दिया है, लेकिन साथ साथ जो लंदन से खबरें कहें, बयानात कहें या जो बयानात अभी आने वाले हैं उनकी वजह से भी बड़ा सियासी माहौल गर्म है। आप वहाँ पर मौजूद हैं, क्या हमें खबर देंगे, क्या हो रहा है वहाँ पर लंदन में? तमाम सुनने वालों को आपके शुरुआत को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आगे चलते हैं तो बात यह है कि जी जैसे का मालूम है कि मियां शहबाज साहब सुबह तशरीफ लाए हैं गेटविक एयरपोर्ट पे। 5 बजे की फ्लाइट थी, उसके बाद उन्होंने रेस्ट की और अभी इस वक्त उनकी मियां नवाशी साहब से मीटिंग हो रही है और वहाँ तमाम हमारे सहाफ़ी हैं वो मौजूद हैं और इंतजार कर रहे हैं कोई जो भी उसका आउटकम होगा। बाकी यहाँ ये है कि पीटीआई वालों ने उनके आने पर प्रोटेस्ट का प्लान किया था, जिसके लिए वो प्रोटेस्ट के लिए भी आज वहाँ उनके घर के बाहर और खासकर जो मियां हुसैन नवाज साहब का ऑफिस है वहाँ बैठे हुए हैं और जो मुस्लिम लीग नून के वर्कर हैं वो भी वहाँ गए हैं, वो मियां शहबाज साहब को वेलकम करने गए हैं। तो ये सूरत हाल यहाँ जा रही है, जिसकी वजह से हकीकत है कि पाकिस्तान की जो आम यहाँ लोग ओवरसीज में बैठे हुए हैं वो थोड़े से डिसपॉइंटेड भी हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान की सियासत को जिस तरह यहाँ किया जा रहा है, खासकर ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, इससे हमारा कोई इमेज इतना अच्छा नहीं जा रहा। जो हमारे पड़ोसी ममालिक हैं या दूसरे हैं कि हर रोज आप जैसे भी हैं आप उनसे इख्तलाफ कर सकते हैं कि वो मियां शहबाज शरीफ साहब से, लेकिन वो इस वक्त एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यहाँ तशरीफ लाए। तो एक एज ए पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर उनकी एक रिस्पेक्ट मेरा ख्याल बनती है, उनका राइट है। उनके खिलाफ प्रोटेस्ट करना कोई मुनासिब नहीं लग रहा और आज जैसे मौसम भी यहाँ थोड़ा इतना अच्छा नहीं है और इस वजह से जो है ना मैं समझता हूँ कि हमारे पाकिस्तान का इमेज कोई अच्छा नहीं जा रहा। लेकिन ये एक रवाज यहाँ बन चुका है कि कोई भी चीज़ होती है, इवन कि चांद रात को भी पीटीआई वालों ने प्रोटेस्ट किया। हमारे यहाँ जो हिंदुस्तान में रहते हैं पाकिस्तानी, उनके पास दो, खासकर लंदन वालों के पास दो मशहूर आप कह लेंगे ऐसी जगह है जहाँ वो चांद रात को जाते हैं, एक गिलफर्ड लेन और एक है ग्रीन स्ट्रीट ईस्ट लंदन में। तो दोनों जगह पे इनका प्रोटेस्ट चल रहा था, जिस वजह से बहुत सारे मुझे ऐसे दोस्त मिले जिन्होंने कहा जी हमने जाना था लेकिन इस चीज़ वजह से हम नहीं जा रहे, क्योंकि हर जगह यहाँ पॉलिटिक्स आ रही है। और जहाँ तक मेजॉरिटी की है जो बाहर आ रहे हैं वो तो ऑब्वियसली आपको पता है कि सिर्फ पीटीआई के ही लोग हैं और वो ये चाह रहे हैं कि ये जो हुकूमत है फौरन इलेक्शन करवाए और जो भी वो कहते हैं अल्फाज वो आप जानते हैं, मैं उनको दोहराना नहीं चाहूँगा। तो और जो बाकी हैं एक तादाद है वो माकूल तादाद है, वो घरों में बैठी है, लेकिन क्योंकि वो शायद इस वजह से भी बाहर नहीं आती कि हम वहाँ के किसी वो क्लैश में या किसी इशू में इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे। तो अभी जो है जी मीटिंग जारी है। मियां साहब से जब मुलाकात हुई है, मियां शहबाज साहब की बहुत ही वो उसके जो क्लिप्स हमारे पास अभी आए हैं वो बहुत ही है कि दोनों भाई काफी में 2 साल बाद मुलाकात हो रही है, एक दूसरे से बहुत अच्छी तरह मिले और अब न्यूज जैसे कोई आएगी तो आपसे शेयर करेंगे, लेकिन इस वक्त मीटिंग जारी है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर तो बड़े अंदाजे और बड़ी कयास आ रही हैं। आपने कहा कि बड़ी एक टीम वहाँ पर सहाफियों की मौजूद है, तो वहाँ पर क्या अंदाजे लगाए जा रहे हैं? गो कि ये कहा जा रहा है कि ये पार्टी
میٹنگ ہے، لیکن اس سے پہلے جو خواجہ آصف صاحب کا انٹرویو سامنے آیا ہے، جو بیانات آئے، اور پھر آج زرداری صاحب نے ایک بڑی اہم پریس کانفرنس کی، انہوں نے اس میں یہ بتایا کہ الیکشن کے حوالے سے ہم بڑے کلیئر ہیں کہ پہلے ریفارمز ہوں گے، اس کے بعد ہم الیکشن کی طرف جائیں گے، اور اس معاملے پر میاں صاحب سے بات بھی ہو چکی ہے. یہ آج زرداری صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا ہے. تو وہاں پر کیا اندازے لگائے جا رہے ہیں، کس قسم کی خبریں وہاں پر ایکسپیکٹ کی جا رہی ہیں کہ سامنے آئیں گی آج کی اس اہم میٹنگ سے؟ دیکھیں جی، جہاں تک الیکشن کی بات ہے، جنرلی تو میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں یہ اوپینین ہے کہ وہ جلدی الیکشن کروانا چاہتے تھے. صحیح. لیکن جو ابھی صورتحال جیسے جا رہی ہے، اس کے اندر میرا خیال ہے کہ دانشمندانہ اقدام ان کے لیے نہیں ہوگا. کیونکہ جس طرح کہ عمران خان صاحب نے ایک بیانیہ بنا لیا ہے اور جس طرح انہوں نے اس موومنٹ کو چلایا ہے، اس کے بعد بہتر یہی ہے کہ کیونکہ یہ مشکل اقدامات ابھی کچھ کرنے والے ہیں، جیسے آئی ایم ایف کے ساتھ، یہ کسی نے تو اسٹیپ لینا ہے. اور ہر بندہ کوئی سیاسی طریقے سے سوچے گا تو شاید یہ ملک آگے نہ چل سکے. یہاں جو لوگوں کا عام اندازہ وہ یہ ہے کہ اس وقت شاید زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ مشکل کے دام ہے لیکن ہم کریں گے ملک کی بہتری کے لیے، اور وہ اب اس سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں لگ رہے. اور دیکھا جائے، دیکھیے ایک جنرلی جہاں تک بات ہے نا، یہ دو بڑی پارٹیاں جو پرانی پارٹیاں کہہ رہے، بڑی تو اس وقت پی ٹی آئی ہے، یہ جب اکٹھی ہوں گے تو جو اوبیسلی ان کے پاس زیادہ اکثریت آ جاتی ہے ووٹ کے حوالے سے بھی. یہ لوگ میرا خیال ہے کہ الیکشن ابھی نہیں کروائیں گے. اس الیکشن کروانا ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ایک تو بیانیہ جو خان صاحب نے دے دیا ہے اور وہ جتنے تیزی سے وہ اس کو بڑھا رہے ہیں، جس طرح میڈیا میں، سوشل میڈیا میں، اس وقت الیکشن کرانا ایک بیسکلی سوسائڈ اٹیمپٹ ہوگی. کیونکہ ہمارے جو مہنگائی کی حالت دیکھ لیجیے، ہر چیز کو دیکھ لیجیے، اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ یہ صرف بنیادی طور پہ اس کو ڈیلے کریں گے اور پہلے ریفارمز لائیں گے، جس میں میرا خیال آج ایک وہ انہوں نے دے دی ہے اس کے جو ہمارے پی ٹی آئی کے تھے ایم این اے جی. خان صاحب، انہوں نے دے دی ہے کہ جی وہ اوورسیز کا مسئلہ جو ہے، کیونکہ اوورسیز کو بیسکلی پی ٹی آئی اپنی اسٹرینتھ سمجھتی ہے، وہ سمجھے کہ جو اوورسیز جتنے بھی ہیں وہ ہمیں ووٹ ڈالیں گے. حالانکہ یہ میرا خیال تھوڑی سی ان کی مس کیلکولیشن بھی ہے، یہ ایسے صورتحال ہے نہیں ہے، کیونکہ وہ جو باہر آ رہے ہیں وہ تو نظر آ رہے ہیں، جو گھروں میں بیٹھے ہیں وہ تو اس کو نظر نہیں آ رہے. تو دوسرا جہاں تک بات ہے وہ جو مشین لانے کا مسئلہ ہے، اس پہ بھی لازمی بات ہے، اس سے پی ٹی آئی بہت زیادہ انحصار کر رہی ہے. تو اس صورتحال کے اندر میرا خیال ہے کہ یہ بہتر یہی چیک کریں گے کہ یہ ریفارمز لائیں گے، اس کے بعد الیکشن میں جائیں گے، جو میرا خیال ہے کہ یہ ہم اکتوبر نومبر میں ارلیسٹ الیکشن دیکھ سکتے ہیں. ادروائز یہ اپنا ٹائم پورا کریں. ادروائز یہ اپنا ٹائم پورا کریں گے. اور آپ نے جیسے فرمایا کہ سوسائڈ اٹیمپٹ ہو سکتا ہے اگر اس وقت یہ فوری طور پر الیکشن میں جاتے ہیں. تو راحیلہ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. آپ نے سنا میاں صاحب وہاں پر موجود ہیں اور ظاہر ہے قیاس آرائیاں اندازے یہاں پر بھی لگ رہے ہیں، وہاں پر بھی لگ رہے ہوں گے، لیکن کچھ جو انہوں نے بھی فرمایا، ایک تو زرداری صاحب نے بڑا واضح انداز میں کہا کہ ریفارمز کی طرف جائیں گے، اور میاں فاروق صاحب بھی سمجھتے ہیں کہ سوٹ بھی یہی کرتا ہے اس جو موجودہ صورتحال ہے. لیکن ہم ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں کہ ایسا وقت جہاں پر چیلنجز بہت زیادہ ہیں، اور ایسے وقت میں کچھ اس قسم کے بیانات وہ بھی وزیر دفاع کی جانب سے سامنے آنا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہم سے پہلے ہی قبل از وقت انتخابات میں چلے جائیں. وہ نومبر سے پہلے کی بات کر رہے ہیں کہ ہم جا سکتے ہیں. تو اس قسم کے بیانات کنفیوژن بھی کریٹ کر رہے ہیں کہ کوئی پہلے ریفارمز کی بات ہو رہی ہے اور کچھ لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم پہلے جا سکتے ہیں. ایک تو اس پر جواب دیجیے گا، اور سیکنڈلی جو انہوں نے بات کی میاں صاحب نے کہ بڑا ڈس اپوائنٹنگ سا ایک امیج وہاں پر جا رہا ہے، جو پروٹیسٹ اس وقت ہو رہا ہے، اس پر کیا کہیں گی آپ؟ بہت شکریہ نجیہ، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہاں پر بلایا. دیکھیے پہلی بات تو میں یہ کروں کہ کوئی کنفیوژن نہیں ہے. جس قسم کی کھائی میں عمران نیازی صاحب اس پاکستان کی ریاست کو ڈال کر گئے ہیں، اس کھائی سے نکالنے کے لیے اچھا خاصا وقت درکار ہے، محنت درکار ہے، اور جس کے اندر پہلے دن سے تمام جماعتیں پی ایم ایل این کے ساتھ مل کے اپنے کام سے لگی. آپ دوسری طرف بات کر رہے ہیں کہ کنفیوژن ہے. کنفیوژن کس کی بات کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہمارا کام بھی تو ہماری الیکشنز میں جانے سے پہلے ریفارمز ہونی چاہیے. یہ بہت اشد ضرورت ہے کہ آپ نے وہ جو مشین آپ لانا چاہ رہے تھے وہ تو جن ملکوں نے بنائی وہاں پر فیلئر کی طرف چلی گئی اور لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا. اس کے اندر آپ من پسند ریزلٹس لینا چاہ رہے تھے اس کے ساتھ. تو سب سے پہلی اہم باتیں یہ ہے کہ تمام جو سٹیک ہولڈرز پارٹیز ہیں ان کو نیکسٹ الیکشنز آنے سے پہلے ان انتخابی اصلاحات کے اوپر یک زبان ہونا پڑے گا اور سب کے مشورے کے ساتھ الیکشن میں جانا پڑے گا. تبھی آپ ایک مضبوط جمہوری حکومت کو لانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. یہ بات تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک ساتھ مل کر نئے الیکشنز کے اندر جانا چاہیے.
تاکہ اس کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. اب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی باقی تمام جماعتیں تو اس بات سے متفق ہے ماں سے پی ٹی آئی کی، کیونکہ اسے وہ حکومت میں اب نہیں ہے. باقی رہی بات کہ آپ وہاں پر اگر پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ جناب اوورسیز پاکستانی تمام کے تمام آپ کے ساتھ ہیں، تو میرا خیال ہے یہ غلط فہمی عمران خان صاحب کو اپنے دل سے نکال دینا چاہیے. ایک ضلع میں جا کے جلسہ کر لینے سے آپ وہاں موجود این اے اور پی پی کی سیٹس کے اوپر جو تقریباً کوئی کسی ضلع میں اگر 4 یا 5 این اے آ رہا ہے اور تقریباً 12-13 ایم پیز وہاں آ رہے ہیں، اور آپ ایک مخصوص جگہ پہ جلسہ کرنے کے بعد یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ تمام لوگ وہاں پر آ گئے، تو ایسا نہیں ہے. الیکشن میں ووٹر آپ کا کوئی اور ہوتا ہے، اور آپ کے جلسے میں لائے ہوئے لوگ جو ہوتے ہیں وہ جگہ جگہ سے ضلعوں سے لائے ہوئے، جس طرح عمران خان صاحب لا رہے ہیں. اگر آپ کل کا بھی ان کا جہلم کا بھی جلسہ دیکھیں تو لوگوں نے بتایا کہ وہ کہاں کہاں سے آئے ہوئے تھے جلسے کے اندر. سو اپنی وہ خوش فہمی ہے نا دل سے نکال دیں. ہمیں کوئی کنفیوژن نہ، ہمیں کوئی خوف ہے الیکشن کا. ہاں آپ کو اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز چاہیے تو انتخابی اصلاحات آپ کو منوعن تسلیم کرنی پڑیں گی اور کرنی بھی چاہیے. ٹھیک. آپ کو فری اینڈ فیئر الیکشن کی اس وقت جتنی ضرورت ہے وہ شاید آج سے پہلے پاکستان کو نہیں ٹھیک. تھی. غلط فہمیاں دل رائلہ سے صاحبہ، یہ نکال تو دیں. تصویر کا ایک رخ ہو گیا. آپ کے مخالفین یہ کہتے ہیں کہ ایک طرف جو پروٹیسٹ پہ آپ نے بات کی، آپ نے کہا کہ یہ پوری تصویر نہیں ہے. میاں فاروق صاحب نے بھی کہا کہ بڑا امیج، ایک مثبت نہیں امیج وہاں پر رپورٹ ہو رہا. لیکن ایک دوسرا رخ وہ دکھا سوچ رہے ہیں یہاں آپ کے پہ الگ ہے مخالفین. جناب. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت یہاں پر ہے، فیصلے پاکستان کے بجائے کہیں اور پر کرنے جا رہے ہیں. گو کہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی قیادت ہے، پارٹی کی ایک میٹنگ ہے، لیکن اس کے باوجود قیاس آرائیاں، تنقید بھی ہو رہی ہے، سوالات بھی اٹھ رہے ہیں کہ ایسی کیا ضرورت آن پڑی کہ سب کو ساتھ لے کر، آدھی سے زائد کابینہ کو ساتھ لے کر وزیر اعظم صاحب وہاں پر موجود ہیں، جبکہ اس وقت ملک میں ان کی ضرورت زیادہ محسوس کی جا رہی ہے. چیلنجز ہیں، بہت سارے معاملات ہیں، اس پر بڑی تنقید ہو رہی ہے، سوالات اٹھ رہے ہیں. ماشاء اللہ نجیہ، تمام چیلنجز سے نپٹنے کے لیے مسلم لیگ نون کے اندر بہت صلاحیت موجود ہے. اور ان جو میں نے آپ سے پہلے کہا، جو اکنومیکلی پاکستان کو جس سیراب کے اندر انہوں نے ڈبو دیا پی ٹی آئی نے، اور نیازی صاحب جو پارسا بننے کی کوشش کر رہے، اگر آپ ان کے تمام جلسے اٹھا کے دیکھیں تو ایک دفعہ بھی انہوں نے اپنی کارکردگی بتائی ان تمام جلسوں کے اندر. آیا کہ انہوں نے بتایا کہ میں نے 4 سالوں کے اندر پاکستانی عوام تمہارے لیے یہ کام کیا، تمہاری پاکستان کی ترقی کے لیے کام کیا، یا تو پاکستان کے لوگوں کی ریلیف کے لیے یہ کام کیا؟ ان کے پاس نہیں ہے ایسی کوئی بات بتانے. ان کے پاس ایک ہی بات بتانے کے لیے، اور وہ بھی جھوٹی، من گھڑت. اور آنے والے دنوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ ثابت بھی ہو جائے گا. انہوں نے ایک جعلی سا ایک کاغذ کا ٹکڑا لہرا دیا جناب میرے خلاف تھا. اور جناب کس چیز کی سازش ہوئی عمران خان کے خلاف؟ ہمیں تو آج تک یہ بات سنائی. ایک کامن پاکستانی ہونے کے ناطے میں بھی سوال یہ کرتی ہوں کہ جناب آپ نے ان 4 سالوں میں سوائے ہیلی کاپٹر استعمال کرنے کے آپ نے کون سا ایسا کارنامہ سر انجام دیا کہ جس کی وجہ سے امریکہ آپ سے خفا ہو گیا؟ آپ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم سستی گندم روس سے لے رہے تھے، ہم پیٹرول لے رہے تھے، ہم انرجی کی بات کر رہے تھے. جناب اگر آپ کو اتنا ڈر نہیں تھا تو وہ سستی گیس پائپ لائن تو ایران کی بچھی پڑی تھی، ٹھیک. آپ نے اسے ٹھیک استعمال رائلہ صاحب، کیا. آپ درست کہہ رہے ہیں. آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاؤں گی. ڈر نہیں تھا. شامل گفتگو کرتے ہیں فیاض صاحب کو بھی. فیاض صاحب، آپ کے سامنے بھی وہی جی سوال السلام رکھتی ہوں. علیکم. آپ کے سامنے بھی وہی سوال رکھتی ہوں جو رائلہ صاحبہ نے جو کہا کہ جی جی ایک بھی جلسے میں اپنی 4 سالہ کارکردگی کا ذکر نہیں کیا گیا، نہیں بتایا گیا 4 سالہ کارکردگی کے حوالے سے. اب یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو تو سب کچھ پتا تھا، آپ لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاس بڑی تجربے کار ٹیم موجود ہے، اچھے لوگ موجود ہیں، اچھے پلانز موجود ہیں. 1 مہینہ ہونے کو آیا لیکن ابھی تک وہ پلان شیئر نہیں ہو رہا. وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کا دعویٰ ہے کہ ہمارا بیانیہ تو اب لوگوں میں زور پکڑ رہا ہے، بڑا پاپولر ہو رہا ہے، لیکن آپ لوگوں کے پاس نہ بیانیہ ہے، نہ ہی کارکردگی کے حوالے سے کوئی پلان ہے جو اب تک عوام کے سامنے آیا ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو تمام ویورز کو سلام. وعلیکم آواز آ رہی ہے؟ السلام. جی فیاض آواز آ صاحب. رہی ہے؟ جی فیاض صاحب. ہاں، پاکستان میں پہلی مرتبہ ایک آئینی طریقے سے حکومت کو ہٹایا گیا ہے. اس پہ بھی اس کو اعتراض تھا. آپ نے دیکھا ہے اس دفعہ سپریم کورٹ نے اور اپنا نظر ضرورت کو دفن کیا. سب چیز قانون کے دائرے میں چل رہی ہے. کرتے ہیں بات اس کی 4 سال کارکردگی گیا. تو جب یہ کنٹینر میں کھڑا تھا تو توشہ خان عرف عمران خان جو ہے کو جو باتیں اس نے کی
वो डी चौक पे कोई भी उस बात पे 4 साल में इसने बताया कि क्या इसने कोई पूरा किया। ये कह रहा था कि मेरे पास मुआशी टीम है, मेरे पास खारजी टीम है, मेरे पास इंटीरियर टीम है। आप आते हुए देखा इसने बोला कि इकोनॉमी में ठीक कर दूंगा। असद उमर साहब को इंजमाम हक प्लस लेके आया, बुजदार को लेके आया कि मेरा वसीम अकरम प्लस है। तो देखे क्या हुआ, 4 महीने के अंदर असद उमर को चेंज कर लिया। कितने इसने अपना मिनिस्टर फाइनेंस चेंज किया, आपको पता है। आप तो अगर मीडिया पे हैं तो आपको शायद पता है। फैज साहब वो कह रहे हैं कि अब इलेक्शन होगा तो इन सारी बातों का हिसाब हम आवाम के सामने रखेंगे, वही फैसला करेंगे, वो ये कह रहे हैं। अब आपसे सवालात हो रहे हैं, अब आपकी इत्तेहादी हुकूमत है, अब आप बताएं कि आपका क्या प्लान है। आपने पार्ट 1 में शायद पीटीआई का पूछा ना कि भाई 4 साल में इसने कुछ नहीं किया, न 1 करोड़ नौकरियां दी, न 50,000 घर दिए। देखें आते हुए इसको कुछ पता ही नहीं है। ये उठता है तो इसकी बीवी बोलती थी कि पाकिस्तान के वजीर आजम हो। डॉलर इसको पता नहीं है आज कितने में जा रहा है। पहले तो कहता था कि डॉलर अगर ऊपर जाए तो हुक्मरान चोर होता है। आपने देखा पेट्रोल ऊपर जाए तो हुक्मरान चोर होता है। इसके आते हुए सारी चीजें इसने यूटर्न ली और पूछो तो कहते हैं मुझे पता नहीं है। इसको किस चीज का पता है? पता तो सिर्फ ये है कि पाकिस्तान का अवाम अब बाशऊर हो चुका है। ये जो लोग इनको झूठे दिलासे देके, ये भी एक दिन इनसे कतरा देके। आपने एबटाबाद में केपीके की सारी मशीनरी इस्तेमाल की, फिर भी आपने वीडियो क्लिप देखी होगी जो जलसा छोटा था। जेलम में देखें वो भी जलसा छोटा था। अब आहिस्ता आहिस्ता लोग इससे कम, ये 20 लाख की बात कर रहा है, ये 50,000 लेकर दिखाए ना। ये इस्लामाबाद में हमने भी लॉन्ग मार्च किया, नून लीग ने किया होगा, मौलाना फजल रहमान ने भी किया होगा, सब ने पुरअमन लॉन्ग मार्च किए हैं। बिलाल साहब ने भी किया, बहुत इधर कराची से शुरू किया, पंजाब से होते हुए हम इस्लामाबाद तक गए। फिर देखिए कितना पुरअमन था, न कोई झगड़ा न कोई। यही होती है सियासी लीडरशिप। ये बस ये कहता है कि मैं बस बैठा रहूं कुर्सी पे, मुझे कोई कुछ न कहे, जो मेरी मर्जी है, मैं आइन को यही रूल डालूं, आइन को वो करूं, ये इसकी मर्जी है। आपने देखा अभी तक क्या हो रहा है इसकी हुकूमत में आते हुए। पहले में जो अद्वियात में करप्शन हुई दुनिया ने देखा। फिर आपकी कोरोना में कितने फंड का हिसाब किताब है वो इसको देना है। इसने वीट का क्या किया, अपने मुल्क में जो अपनी गुंदम की जरूरत पूरी नहीं हो रही थी, इसने अफगानिस्तान में जाके असम्बलिंग करवाई और फिर कहा कि सिंध गवर्नमेंट कर रही है। भाई अफगानिस्तान का तो वही मैं पूछ रही हूँ, वही मैं जानना चाह रही हूँ और सब सुनना भी चाह रहे हैं कि वो तो नहीं कर पाए। यही आप लोगों का नैरेटिव था कि वो नहीं कर पाएंगे और नहीं कर पाए। तो लेकिन आप लोग करने की दावा लेकर आए। मसला ये है, आपका प्लान कहाँ पर है? मसला ये है, अच्छा ठीक है, इसने कहा कि मैं आईएमएफ में नहीं जाऊंगा, मैं खुद को मार दूंगा, आईएमएफ के पास नहीं जाऊंगा। ये देखा आईएमएफ की टीम रखी, अब अमेरिका को अच्छा नहीं लग रहा है। अभी देखें इंपोर्टेड टीम लेके आया सारी अमेरिका की, अब कहता अमेरिका इसको नहीं जाए। मैं आ रहा हूँ आपकी बात पे आ रहा हूँ। इसने आईएमएफ में जो मुआहदे किए वो स्टेट ऑफ पाकिस्तान से उन्होंने मुआहदे किए हैं, शहबाज शरीफ से नहीं किए, अपना कोई आसिफ जरदारी साहब से नहीं किए उन्होंने। 5 साल के इसके मुआहदे हैं। अगर महंगाई हो रही है, डॉलर ऊपर हो रहा है, नीचे हो रहा है, सब इसके गले में है, क्योंकि मुआहदे इसने किए हुए हैं। पेट्रोल की कीमत, महंगाई, और मैंने तो सुनने में आया जो इसने मुआहदे किए और ये महंगाई होगी। तो ये सारे इन चीजों को छुपाने के लिए ये कभी कहता है कि 20 लाख लोग लेके आऊंगा, कभी ये किसी अपना किसी को करता है, कभी किसी को गालियां देता है, कभी किसी पे अटैक करता है। ये बड़ा चाहता है कि कोई पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का मौके भी लेंगे। एक मुख्तसर सा ब्रेक मुझे लेना है। नाज़रीन ब्रेक वठूं था, ब्रेक खां पोइ वापस अचूं था, पंहिंजी गुफ्तगू के हितां खां ई कंटिन्यू कंदासीं।